मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इन द बुक ऑफ ड्यूटोनॉमी की किताब में अध्याय नंबर 6 चैप्टर नंबर 6 वर्स नंबर 4 में शमा इज़राइल अब्नल हिन अब्न खद, ये हिब्रू कोटेशन है जिसके मानी है ओ चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल, शमा इज़राइल अब्नल हिन अब्न खद, ओ चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल द लॉर्ड आवर गॉड इज वन लॉर्ड। या बनी इसराइल, हमारा रब, हमारा खुदा एक रब है। जब हम पढ़ते हैं बुक ऑफ आइजाया अध्याय नंबर 43 श्लोका नंबर 11, इसमें लिखा है आई इवन आई एम लॉर्ड एंड बिसाइड्स मी देयर इज नो सेवियर। मैं रब हूं और मेरे अलावा कोई भी बचाने वाला नहीं है। जब हम पढ़ते हैं बुक ऑफ आइजाया अध्याय नंबर 45 श्लोका नंबर 6 चैप्टर 46 वर्स नंबर 6, इसमें कहा गया है आई एम लॉर्ड एंड देयर इज नन एल्स, आई एम गॉड एंड देयर इज नन लाइक मी। मैं ही रब हूं और कोई नहीं है, मैं ही खुदा हूं और मेरे अलावा कोई नहीं है। यह दोहराया गया है बुक ऑफ आइजाया में अध्याय नंबर 46 श्लोका नंबर 9 वर्स नंबर 9, इसमें कहा गया है आई एम गॉड एंड देयर इज नन एल्स, आई एम गॉड एंड देयर इज नन लाइक मी। मैं खुदा हूं, मेरे अलावा कोई नहीं है, मैं ही खुदा हूं, मेरे अलावा कोई नहीं है। और जब हम पढ़ते हैं बुक ऑफ एक्सोडस की किताब अध्याय नंबर 20 श्लोका नंबर 3 से 5 चैप्टर नंबर 20 वर्स नंबर 3 to 5, इट सेज thou shall have no other god besides me, thou shall have no graven image of anything, of any likeness, in heaven above, in the earth beneath, and in the water beneath the earth. Thou shalt not bow down to them, nor serve them, for I, thy God, thy Lord, is a jealous God. इसकी मानी है कि मेरे अलावा और कोई भी खुदा नहीं है, मेरे अलावा कोई दूसरे खुदा की इबादत मत करो और मेरे जैसा प्रतिका आकार आप मत बनाओ, चाहे वो कोई भी चीज हो, चाहे आसमान की चीज हो या धरती पे हो या धरती के नीचे पानी की चीज हो, मेरे जैसा कोई भी अक्स, कोई भी आकार मत बनाओ और आप मेरे अलावा किसी और को सिजदा मत करो, न किसी और की इबादत करो, क्योंकि मैं ही खुदा हूं और मैं जलने वाला खुदा हूं। जलस मतलब अगर दूसरी किसी की इबादत करते तो मैं जलता हूं। इस मैसेज को दोहराया गया है इन द बुक ऑफ ड्यूटोनॉमी अध्याय नंबर 5 श्लोका नंबर 7 से 9, जिसमें लिखा हुआ है कि thou shall have none other god besides me, thou shall not make unto thee any graven image of anything, of any likeness, in the heaven above, in the earth beneath, in the water beneath the earth. Thou shalt not bow down to them, nor serve them, for I, thy God, thy Lord, is a jealous God. जिसके मानी है कि मेरे अलावा आपके लिए कोई और खुदा नहीं है और कोई खुदा की इबादत मत करो और मेरे जैसा कोई भी आकार, कोई भी प्रतीका मत बनाओ, चाहे वो आसमान की चीज हो, धरती हो या धरती के नीचे पानी की चीज हो। आप सिर्फ मुझको सिजदा करो और मेरे अलावा किसी और को सिजदा मत करो, किसी और की इबादत मत करो, क्योंकि मैं ही खुदा हूं और मैं वो खुदा हूं जो जलता हूं अगर आप दूसरी किसी चीज की इबादत करते हैं। तो जब हम यहूद मजहब की किताबों को पढ़ते हैं हमें पता लगता है यहूद मजहब में खुदा का सही तस्वुर। इस्लाम एक वाहिद गैर ईसाई मजहब है जिसके लिए फर्ज है कि हम ईसा अलैहिस्सलाम को मानें। इस्लाम एक वाहिद गैर ईसाई मजहब है जिसके लिए फर्ज है उसके मानने वालों के लिए कि वो ईसा अलैहिस्सलाम में माने। कोई भी मुसलमान नहीं है जब तक वो ईसा अलैहिस्सलाम को मानता है। हमारे लिए फर्ज है कि हम ईसा अलैहिस्सलाम को माने।
ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں میں سے ایک ہے. ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام وہ مسیح تھے. اگر ٹرانسلیٹ کریں گے وہ کرائسٹ تھے، مسایا. ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام معجزہ کے ذریعے پیدا ہوئے بنا کوئی والد کے، جو کئی عیسائی جو ماڈرن عیسائی ہے وہ نہیں مانتے. لیکن ہر مسلمان کے لیے فرض ہے کہ ہمیں ماننا پڑے گا ہی کہ عیسیٰ علیہ السلام معجزہ سے پیدا ہوئے بنا کوئی والد کے. ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں میں جان ڈالی اللہ کی مدد سے. ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے اندھوں کو روشنی دی اللہ کی مدد سے. ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے وہ بیمار لوگ جن کو کوڑ تھا ان کو اچھا کیا اللہ کی مدد سے. ہم مسلم اور عیسائی ساتھ جا رہے ہیں. لیکن لوگ پوچھیں گے تو فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ اکثر عیسائی یہ سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے خدا بننے کا دعویٰ کیا. اکثر عیسائی یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا تھے. میں اسلام اور دیگر مذاہب کا طالب علم ہوں اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے کئی مذہبوں کی کتابیں کا مطالعہ کیا اور میں نے بائبل بھی پڑھی ہے. اگر ہم بائبل کا مطالعہ کرتے ہیں تو میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جب آپ بائبل پڑھیں گے تو بائبل میں ایک بھی شلوک نہیں ہے، ایک بھی ورس نہیں ہے جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں بنا کوئی شک کے، بنا کوئی شبہ کے ساتھ خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو. اگر کوئی بھی عیسائی پورے بائبل میں سے ایک بھی شلوک، ایک بھی ورس اگر مجھے دکھائیں گا جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں بنا کوئی شک کے، بنا کوئی شبہ کے کہ میں خدا ہوں، یا کہتے ہیں کہ میری عبادت کرو، تو میں ڈاکٹر ذاکر نائک آج عیسائیت قبول کرنے کو تیار ہوں. میں باقی مسلمان بھائیوں کی طرف سے نہیں بات کر رہا ہوں، یہ میرا میدان ہے. اسلام اور دیگر مذاہب میرا میدان ہے. میں باقی مسلمانوں کی طرف سے نہیں بات کر رہا ہوں. میں خود سولی پہ لٹکنے کو تیار ہوں، چلنے کو تیار ہوں. اگر کوئی عیسائی بائبل میں سے کدھر بھی ایک بھی شلوک دکھائے جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں بنا کوئی شک، بنا کوئی شبہ کے کیا میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو، تو میں عیسائی بننے کو تیار ہوں. جب ہم بائبل پڑھتے ہیں بائبل میں یہ لکھا ہوا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں ان دا گاسپل آف جان، انجیل یوحنس میں چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28 ادھیائے 14 شوکا نمبر 28 میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں مائی فادر از گریٹر دین آئی، میرا رب. بہت سی جگہ عیسیٰ علیہ السلام بائبل میں خدا کو اپنے والد کہتے، اس کے معنی ہے خدا، کہ میرے والد، میرے خدا مجھ سے اونچے ہے. مائی فادر از گریٹر دین آئی. گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 29. انجیل یوحنس ادھیائے نمبر 10 شوکا نمبر 29 میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں مائی فادر از گریٹر دین آل، میرے والد، میرا رب سب سے اونچا ہے. گاسپل آف میتھیو چیپٹر نمبر